अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, इस वक्त बड़ी ठंडी हवा चल रही है और फ्रैंकफर्ट के बिल्कुल साथ शहर के अंदर जो इलाका मैं आपको सैर के दौरान हमेशा दिखाया करता हूँ, वहाँ इस वक्त निकला मैं बाहर। मैंने कहा चलें एक चक्कर लगा लेते हैं और साथ दोस्तों को मोटिवेट कर लेते हैं। लेकिन इस मोटिवेशन के अंदर लगता है मेरा अपना काम हो जाएगा, लेकिन वो जज्बा ऐसा है क्योंकि बाज़ बातें ऐसी होती हैं कि जब इंसान दूसरों से करता है तो उसको ख़ुद भी बेशक सर्दी लग रही हो, गर्मी लग रही हो, बंदा जज्बे में करता चला जाता है। ये देखें सामने खेत के अंदर किस तरह परिंदे, ये जो कव्वे हैं, यूरोपियन कव्वे, ये अपनी खुराक के लिए बैठे हैं। और आप इनको देखें, इनको इंसानों से कोई डर खतरा नहीं होता। बिल्कुल आराम से आप इनके करीब भी पहुंच जाएं तो बेधड़क हो के वो आराम से अपना काम करते रहेंगे, खुराक अगर खा रहे हैं या एंजॉय कर रहे हैं। लेकिन हमारे मुल्क की बदकिस्मती देखें, जहाँ से हमारा तल्लक है, जो हमारी धरती माँ है, वहाँ से जानवर तो दूर की बात, इंसान से इंसान को इतना ख़तरा है कि उनको मुल्क छोड़ के दूसरे मुल्कों में पनाह लेनी पड़ती है। मजहबी बुनियाद हो या ये माल का आप ले लें या सियासी बुनियाद ले लें, इंसान जो है वो दूसरे इंसानों के दर पे, मतलब उसके पीछे, जान की पीछे पड़े हुए हैं। आज के हालात में अगर आप गौर करें, कोई इंसान जिसके पास वहाँ ताकत है या पैसा है या वो सियासी तौर पे मुस्तहकम है, तो वो दूसरे कमज़ोरों के पीछे पड़ा हुआ है कि वो सब कुछ छोड़ छाड़ के उस मुल्क से चला जाए और वो जो अल्लाह ताला ने नेमतों से नवाजा है वो बस वो अकेले बैठ के खाते रहें। बहरहाल खुदा ताला को ये फ़ेल बिल्कुल पसंद नहीं है। इंसान अगर इंसान से मोहब्बत नहीं करता, उसके हकूक़ नहीं देता, तो खुदा ताला एक वक्त ज़रूर पकड़ता है। ये बात तो बहरहाल एक तयशुदा है। बाकी जो बात मैं करने लगा था वो ये थी कि कल जो मैंने अफसोसनाक इतला दी, दोस्तों के इल्म में जो बात आई, वो मैंने नाम नहीं लिया था। दोस्तों ने फिर फ़ोन करके मुझे पूछा कि भी आपने नाम नहीं बताया, क्योंकि बाज़ दोस्त पुराने जो जर्मनी में होते हैं उनको या उस इलाके में या दुनिया में ये फिर बात दिलचस्पी पैदा होती कि कौन था, हमें पता तो चले कौन प्यारा था जिसके साथ हमारा शायद तल्लक था या हम जानते थे। तो वो बाज़ औक़ात डार्टिंग शूट्स की वजह से तो, लेकिन बहरहाल मैं समझता हूँ कि अब मैं उसकी लेटेस्ट जो मेरे इल्म में बात है वो हमारे अज़ीज़ हैं सरगोदा के पास गांव हमारे, वो ननिहाल भी है गांव, सैंती जनूबी, वहाँ से उनका ताल्लुक़ है। रहमतुल्लाह बाजवा साहिब, वो बाजवा फैमिली है, उनके जो बेटे शाहिद बाजवा, वो कुछ साल पहले उनके वालिद साहब का तो इंतकाल हो चुका है, भाइयों में से अब सबसे बड़े थे। उनके एक भाई हमारे अज़ीज़ चचा हफीज़, वो यहाँ होते हैं सारब्रुकन के करीब, और उनका वो भतीजे हैं शाहिद साहब, जिनका परसों 2 दिन पहले एक्सीडेंट हो गया गाड़ी ड्राइव करते हुए। और बाई चांस, जैसे बच्चों को आजकल छुट्टियां हैं स्कूलों में, बस चीज़ें ऐसी होती हैं कि इंसान ये सारी बात पे जब गौर करता है तो दंग रह जाता है कि खुदा ताला की मंशा या खुदा ताला के नज़दीक कौन सी चीज़ थी ज़्यादा पसंद, या कह लें या उसकी कौन सी चीज़ ज़्यादा मंजूर थी। अब बच्चों की छुट्टियां होना और फिर बच्चों का साथ बाप के चले जाना कि चले मैं अभी साथ चल जाता हूँ, घर बैठा हूँ, फिर एक प्रोग्राम, उसके बाद वो बाकी बच्चों को फिर सब इकट्ठे मिल के फैमिली की तरफ जाएंगे। इस तरह के प्रोग्राम जब बने होते हैं और फिर अचानक जो मौत का फरिश्ता है वो एक हिरन की शक्ल में आपके सामने आ जाए, ये जो वाक़यात दुनिया में होते हैं, अचानक जो इस तरह की ख़ास तौर पे यंग उम्र के अंदर किसी की वफ़ात हो जाना, ये बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ दह बात होती है, ख़ास तौर पे माँ बाप के लिए, और फिर बाकी बहन भाइयों, फिर उनके जो बाकी अजीज़ कारब है उनके लिए बहुत ही तकलीफ़ दे। लेकिन ऐसे मौक़ा पे मैंने कुछ अर्सा पहले ज़िक्र किया था 2 जवान भाइयों का
جو یہاں جرمنی سے صرف اس لیے پاکستان گئے تھے کہ ایک کی جو وائف تھیں ان کو وہ وہاں ان کا نکاح ہوا تھا، تو وہ ان کو لینے کے لیے ان کو جب پتہ چلا کہ وہ سخت بیمار ہیں وہاں، اور یہ ایک نیچرل سی بات ہے کہ جب کسی نوجوان کا نکاح ہوا ہو اور وہ شادی کے قریب، تو وہ دل کے اندر جو تمنا یا وہ ہوتی ہے کہ وائف ہے میں اس کو جرمنی لے آتا ہوں، یہاں علاج ہو جائے گا، تو وہ پھر اکیلے نہیں جانا چاہتے تھے، وہ اپنے بھائی کو ساتھ لے کے گئے، لیکن اللہ تعالیٰ کو کچھ اور منظور تھا۔ وہاں جا کے وہ پہلے ایک بھائی کو کرونا ہوا، اور کرونا کا جو علاج وہاں اس وقت بہت شدید تھی، یہ پہلی جو ویو تھی وہ پہلے وہاں فوت ہو گئے۔ پھر اس کے بعد جو ان کے بڑے بھائی تھے ان کو بھی ساتھ وہ مطلب کرونا میں وہ چند دن کے بعد ان کی وفات ہو گئی۔ یہاں ہنستے کھیلتے خوشی کے ساتھ گئے تھے لینے، پھر کچھ عرصے بعد ان کی وفات، ان کی جو وائف تھی جن کو وہ لینے گئے تھے ان کی بھی وفات ہو گئی، اور وہ تینوں وہیں پاکستان میں مدفون ہوئے۔ وائف تو پہلے ہی وہیں تھی۔ تو اس طرح کا جو غم، جو افسوس یا دکھ درد ہوتا ہے وہ والدین کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے بہت بڑا ہوتا ہے، اور جب یہ اس طرح کا کوئی موقع آتا ہے پھر انسان کے دل میں آتا ہے کہ کس طرح یہ بندہ صبر پکڑے، تو پھر پہلی نظر جو جاتی ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ جاتی ہے، کہ جب آپ کی نوجوان اولاد جو ان کے بیٹے پیدا ہوئے اور وہ بالکل جوانی کے یا بچپن میں ابھی چھوٹے تھے تو وہ وفات پا گئے، تو کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی دکھ میں مبتلا نہیں ہوئے ہوں گے؟ کیا ان کو غم نہیں ہوا ہوگا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد سے نوازا، نرین اولاد سے، اور پھر واپس لے لی؟ بہت دکھ ہوا ہوگا، لیکن وہ ہمارے سامنے ایک نمونہ تھے۔ انہوں نے پوری انسانیت کے سامنے ایک نمونہ بن کے دکھایا کہ خدا تعالیٰ کی جو منشا ہے، خدا تعالیٰ کی جو دین ہے، اس کے اوپر انسان نے کس طرح راضی ہونا ہے۔ اگر وہ دے کے کوئی چیز واپس لے لیتا ہے تو اس کو نیگیٹو منفی نہیں دینا، اس کے لیے پازیٹیو سوچنا ہے کہ خدا تعالیٰ کا ایک انعام تھا اولاد کی شکل میں، اور اگر خدا نے اس کے واپس لا لیا تو اس کے اوپر صبر کرنا ہے، شکر کرنا ہے۔ کوئی خدا تعالیٰ کے لیے کوئی کلمات ایسے نہیں دماغ میں سوچنے لانے زبان پہ کہ اللہ نے دیکھیں ہمارے معاشرے میں بعض کا لوگ یہ جو بیان کرنا روتے ہیں، پھر اس میں بعض کا کلمات ایسے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہی ایسا کیوں ہونا تھا۔ تو یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سبق دیا کہ اگر جوان ان کی جو جوان اولاد فوت ہوئی تو اس سے بڑا دکھ کیا ہو سکتا تھا، لیکن انہوں نے صبر شکر کیا، نمونہ دکھایا۔ تو یہ ہمارا جو اسلام میں جو تعلیم ہے اس پہ عمل کرنی چاہیے۔ ہمارے جو عزیز جن کا میں نے ذکر کیا، ان کا بیٹا 14 سالہ جو ساتھ بیٹھا ہوا تھا، اب وہ چھٹیوں کی وجہ سے ساتھ تھا، اور اچانک وہ ہرن کی شکل میں وہ موت کا فرشتہ سامنے آ گیا، اور وہ ان کی گاڑی جا کے اس کو ٹکرانے کے بعد سائڈ پہ درخت پہ جا کے لگی، اور جس سائڈ پہ وہ بیٹا بیٹھا تھا وہ لگی، اور پھر گاڑی کلا بازیاں کھاتی تو وہ ان کی وفات ہو گئی موقع پہ۔ لیکن ان کے جو والد صاحب تھے ان کی کافی زخمی تھے، لیکن جو تازہ اطلاع ہے کل کی وہ یہ تھی کہ وہ بہتر ہیں، سٹیبل ہیں، ان کو ڈاکٹرز نے ان کے بیٹے کی وفات کا بتا دیا ہوا ہے۔ بہرحال آگے صبر اور ان کی وہ صحت جو انسان ایک حادثے کے بعد صحت پاتا ہے، وہ لوگ جن کے حادثے کبھی ہوئے ہیں گاڑی چلاتے یا کہیں، ان کو پتہ ہے کہ ایک ذہن کے اوپر ایک تصور بنا رہتا ہے ہر وقت، بندہ بعض تو گاڑی چلا ہی نہیں سکتے، تو یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے، اور شفا بھی وہ دے جو پریکٹیکل ہو، عملی شفا، چلنے پھرنے والی، اور وہ بالکل اپنی نارمل زندگی میں واپس لوٹ آئیں۔ ان کے جو بہن بھائی ہیں، ان کی جو والدہ ہیں، ان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا کرے، اور بیٹا تو 14 سال کا تھا، اس کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ دے۔ بچے تو ویسے ہی کیا ذکر ملتا ہے، جو معصوم بچے ہوتے ہیں وہ تو جنتی ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو بات یہی تھی کہ جو بھی سنتا ہے، جو بھی کسی ایسے غم کے موقع پہ اس تک کوئی اطلاع پہنچتی ہے،
تو وہ لازمی بات ہے، ایک انسان ہونے کی حیثیت سے اس کے دل سے دعا ضرور نکلتی ہے۔ تو میری یہی سب سے درخواست ہے کہ اس فیملی کو دعاؤں میں یاد رکھیں اور یہ دعا کریں کہ ان کے والد صاحب جو ہیں وہ جلد مکمل ریکور ہو جائیں، ان کے ذہن سے یہ جو تکلیف دہ واقعہ ان کے ساتھ ہوا وہ بھی نکل جائے اور وہ عملی زندگی میں واپس لوٹ آئیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔